قاضی ناصر بختیار صاحب کی خدمت مقدمے سے کہ وہ آؤں اور ساڑھا سماپن کروں. ہم دے حال حال اس مالک کا دے حال حال اس مالک کا حاصل نے کمال اس مالک کا دے حال حال اس مالک کا حاصل نے کمال اس مالک کا ہر درد کا دارو اے کلمہ دکھ درد دسال اس مالک کا Yeah.